الرحمن الرحيم دور شريف بارين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو ہے ہمیں مسلمان بنایا اور ایسا بہترین نبی بھیجا تو جس نے جو ہے زندگی کا ہر راوی ہر ضابطہ حیات بتایا، زندگی کیسے گزارنی ہے یہ بتایا، سانس کیسے لینا ہے، اللہ کا حکم میں کیسے چلنا ہے، دین پہ کیسے چلنا ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے، روزہ کیسے رکھنا ہے، یہ سب چیزیں اللہ کے نبی نے فرمائی اور جو ہے اس کے طریقے پہ چلنے پہ ہی فلاح ہے، باقی سب راستے بیکار ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ انسان کو اللہ رب العالمین جو ہے ہر چیز دی، ہر نعمت عطا کی اور انسان یہ نعمتوں پہ آ کے جو ہے اپنے آپ کو بھول گیا اور اس کو تکبر جو ہے غرور اس کے اوپر چھا گیا۔ اگر کوئی غریب ہے، امیر ہے تو امیر کو غریب کے سامنے غرور، اگر اللہ نے کسی کو حسن دے دیا ہے تو وہ جو ہے اگر کوئی بے حسن ہے اس کے سامنے غرور، اس کے سامنے تکبر، ٹھیک ہے نا۔ اسی طریقے سے اگر کسی کے پاس طاقت ہے کمزور کے سامنے غرور، تو یہ غرور جو ہے نا، یہ تکبر جو ہے اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا ذات میں اچھا لگتا ہے، انسان کے لیے عاجزی اور انکساری ہے۔ تکبر اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے، تکبر سے اللہ شدید نفرت کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین جو ہے سب سے بڑے متکبر ہیں، سب سے بڑے طاقتور اللہ رب العالمین ہیں، انسان کی کوئی حیثیت کوئی وقت نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے دو چیزیں کرنٹ دیے، کرنٹ سمجھتے ہیں فوراً، دو ایسے نافرمان شخص ہیں جس کو اللہ تعالیٰ ہاتھ کے ہاتھ اس کا جو ہے نا سزا مل جاتا ہے دنیا ہی میں۔ آواز آ رہی میری؟ اچھا سو تو نہیں رہے کوئی؟ اچھا اندھیرے میں نظر نہیں آتا نا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے دو ایسے شخص ہیں جن کی غلطیوں کی سزا فوراً ہی دے دیتے ہیں۔ ایک جو ماں باپ کا نافرمان ہے، ایک جو ماں باپ کا کیا ہے نافرمان ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں فوراً اس کے جزا سزا دے دیتے ہیں۔ ایک جو ہے تکبر کرنے والا ہے، یہ دونوں کو اللہ تعالیٰ دنیا میں کرنٹ ان کو سزا مل جاتی ہے۔ ایک شخص تھا، میں سعودی عرب میں تھا جدہ میں، ایک آدمی کو میں نے دیکھا، ایک شخص کو دیکھا میں نے کہ وہ بتا رہا تھا کہ یہ جو ہے بندہ یہاں پر پڑا ہوا ہے، ایک کمرے میں اس کو الگ رکھا ہو بیٹے نے، صحیح ہے ماشاء اللہ، بہت بندے نے اس کو الگ کمرے میں رکھا ہوا ہے، اس کو ایسی بیماری ہو گئی کھانسنے کی اور اسے کھانستے بیوی نے بولا اٹھاؤ اس کو باہر ڈالو۔ یار میرے کو بڑا ترس ہے، میں نے بولا یار یہ جو ہے، وہ ہنسنے لگا مجھے بتا کے کہ بھائی یہ ایسا ہو، میں نے بولا یار بڑی دکھ کی بات ہے۔ بولے دکھ کی بات کیا ہے؟ بولے یہی بیماری اس کے باپ کو لگی تھی، یہی تکلیف اس کو باپ کی تھی اور اسی کوارٹر میں جو ہے اس نے اپنے باپ کو رکھا۔ کرنٹ مل گیا نا بھائی، مل گیا کرنٹ۔ تو اسی طریقے سے جو ہے آپ کا، اب میں بتاتا ہوں، غرور کرنے والے کو اس کا سزا فوراً مل جاتا ہے دنیا میں، اللہ اس کو ذلیل کر دیتے ہیں، لوگ اسے بات پہ ہنسنا شروع کر دیتے ہیں، ایسا عمل اسے سرزد ہو جاتا ہے جو جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ ذلیل خوار ہو جاتا ہے۔ ایک نواب صاحب تھے، نواب صاحب جو ہے بڑا ان کو تکبر تھا، نوابوں کو تکبر ہوتی ہے، بہت زیادہ تکبر ہوتا ہے نوابوں کو، آج کل تو بغیر نواب کو بھی تکبر بہت ہے، ٹھیک ہے نا۔ سیدھے سادھے بندوں کو اتنا غرور ہے، پتہ نہیں سامنے والے کو سمجھتا ہی نہیں، یہ حال ہے ہمارا۔ بہرحال نواب صاحب تھے، اس کو بڑا تکبر تھا۔ ایک دفعہ جا رہے تھے راستے سے تو ایک جو ہوتا ہے نا کھیتی باڑی کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں اس کو، کسان ملا۔ کسان نے کہا نواب صاحب سلام علیکم، تو اس نے کہا تو نے مجھے سلام کر دیا،
बोला भाई सलाम ही किया है, सलाम किया, कोई बदतमीजी नहीं की। बोला उसका गुरूर का मतलब तेरा लेवल मेरे लेवल में फ़र्क है, मैं तुझे हाथ कैसे मिलाऊँ, बस सलाम किया, ठीक है भाई। तो इतना उसको गुरूर था। तो उसने पूछा नवाज़ साहब कहाँ जा रहे हैं? बोला कि मैं जो है घोड़ा लेने जा रहा हूँ। पहले सवारी में लोग घोड़ा इस्तेमाल करते थे ना, पहले सवारी में घोड़ा इस्तेमाल होता, आज गाड़ी कार इस्तेमाल करते हैं, तो नवाब थे पहले घोड़े इस्तेमाल करते थे। बोले नवाब साहब घोड़ा लेने जा रहा हूँ। तो उसने कहा अच्छा, उस जो है ना उसने वो कहा था आप इंशाल्लाह बोल दें। बोला इंशाल्लाह बोल दें, इंशाल्लाह क्यों बोले भाई, जेब में पैसा है, मार्केट में जाऊँगा घोड़ा ख़रीद के ले आऊँगा, इसमें इंशाल्लाह का क्या बोलना है। बोला बात तो यह है कि हर बात में इंशाल्लाह बोलना चाहिए। तो बोला जाओ यार हटो यहाँ से। वो चले गए घोड़ा लेने। तो अब वो नवाब साहब की अपनी ड्रेसिंग होती है, नवाब साहब गए तो नवाब साहब के सब आगे पीछे पे नवाब साहब आए, नवाब साहब सब अपना घोड़ा दिखा रहे हैं, एक कोई घोड़ा दिखा रहे, एक घोड़ा दिखा रहे, एक घोड़ा दिखा रहे हैं। आवाज़ आ रही है मेरी? अच्छा चलो, जाग रहे ना, मैं देख रहा हूँ जाग रहे नहीं जाग रहे। तो नवाब साहब जो है एक घोड़ा पसंद आया उनको, बड़ा खूबसूरत था, फुर्तीला था, खूबसूरत भी था, बहुत पसंद आया उसको। उसका लगाम नवाज साहब को दे दिया, कीमत पूछी तो नवाज साहब को कीमत बताया, नवाज साहब ने जेब में हाथ डाला, हाथ बाहर निकल गया जेब से। हाथ बाहर कैसे निकलता है? जब जेब कट जाती है। नवाज साहब की जेब कट गई। बोला कि भाई पैसे तो नहीं है, जेब कट गई। अब अल्लाह ने उसको वहीं जलील किया। तो करंट है ना, तकब्बुर का सज़ा, वो पीछे क्या बोल कर आया, करंट अल्लाह ने दिखा दिया इसको। उसने बोला कि भाई वो पैसे तो नहीं है, जेब कट गई। बोला भले ड्रामेबाज हो तुम लोग यार, नवाब बनने के लिए, नवाब बन पैसे जेब में नहीं है, नवाब बन के आ जाते हैं जानवर खरीदने के, हमारा टाइम ज़ाया करते हैं। उसने कसम खा के बोला मैं वाकई नवाब हूँ, मेरे पास पैसे थे और पैसे जो है ना जेब कट गया। बहरहाल फिर नवाब साहब वापस आ रहे थे घर की तरफ, तो वही मिला। बोला नवाब साहब घोड़ा नहीं लाए? बोला मैं घोड़ा लेने गया था इंशाल्लाह, और घोड़े का सौदा हो गया इंशाल्लाह, अब मेरा जेब कट गया इंशाल्लाह, अब मैं दोबारा घर जा रहा हूँ इंशाल्लाह, मैं फिर पैसे लेके इंशाल्लाह जाके इंशाल्लाह ख़रीदूँगा। तो बोला पहले दफ़ा इंशाल्लाह बोल देते, पहले दफ़ा इंशाल्लाह बोल देते तो ये तुम्हारा पैसा भी बच जाता, घोड़ा भी आ जाता। तो भाई गुरूर नहीं करना है, तकब्बुर से बचो। तकब्बुर अल्लाह ने फरमाया तकब्बुर करने वाला ज़र्रा बराबर भी उसकी जिसके दिल में तकब्बुर होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा, अल्लाह ताला उसको जन्नत में नहीं जाने देंगे। अल्लाह ताला उसके तकब्बुर ऐसा अमल है जो सारे आपके अच्छे काम को जो है ना खा जाता है, सारे जितने मामलात हैं आपके, जितना आपने इबादत किया, जितना अल्लाह अल्लाह किया, वो सब के सब वो खा जाता है। बात समझ में आ रही मेरी? तो गुरूर से बचो भाई, इंसान आजिज़ी है, आजिज़ है, आजिज़ी रहे, अपने आप को बड़ा नहीं समझें। एक बुज़ुर्ग थे, उन्होंने ख्वाब में देखा, सईद अकबर उनका नाम था बुज़ुर्ग का, उन्होंने ख्वाब में देखा कि बड़ा समझने वाला ख्वाब है ये, अल्लाह वालों को ऐसी चीज़ें अल्लाह दिखाते हैं ताकि आने वाले लोगों के लिए ये निजात का जरिया बन जाता है, और आने वाले लोगों के लिए अल्लाह ताला जो है ना बहुत सारे मैसेज होते हैं उसके अंदर। तो उन्होंने ख्वाब में देखा कि एक बहुत बड़ा मैदान है, और एक बहुत बड़े मैदान के अंदर जो है, बहुत बड़े मैदान के अंदर जो एक बहुत बड़ा महल है, या बहुत बड़ी बिल्डिंग है, या बहुत बड़ा हवेली है, ठीक है ना, और उसके मुख्तलिफ दरवाजे हैं, और एक ऐलान होता है कि इस दरवाज़े के जितने भी दरवाजे हैं, किसी भी एक दरवाज़े से जो है कोई अगर आदमी चला जाएगा, मतलब इंटर हो जाएगा दरवाजे से, उसकी अल्लाह से ज़्यारत हो जाएगी। ख्वाब में देखते हैं कि जो दरवाज़ा है, ये जो दरवाज़ा है, दरवाज़े के अंदर से कोई भी शख्स चला जाएगा, इंटर हो जाएगा, तो अल्लाह है दरवाज़े के बाहर, मतलब इस कमरे के अंदर, एक कमरे के अंदर अल्लाह है और सब दरवाजे हैं। तो जैसे ही उस दरवाजे से क्रॉस करेगा, दरवाजे से अंदर जाएगा, तो अल्लाह से मुलाकात हो जाएगा। अब सब जम्मे गफील जमा हो गया, हर कोई दरवाजे में लगे हुए हैं, एक दूसरे को कोई जा नहीं सकता, सब फंस गए।
तो वो करीब जाके देखते हैं कि लोग लगे हुए एक दूसरे दरवाजे में अंदर जाने के लिए, और जो है कोई जा नहीं सक रहा है। तो उसने बोला, यार दरवाजे पे लिखा हुआ था, एक दरवाजे पे लिखा हुआ था नमाज, फिर थोड़ा दूसरे दरवाजे की तरफ गए जाने के लिए कि दूसरे दरवाजे चला जाऊँ, उस पर लिखा हुआ था ज़कात। बात बहुत समझने की है। फिर थोड़ा आगे गए, फिर एक जगह पे लिखा हुआ था, एक दरवाजे मिले शुक्र। फिर थोड़ा सा आगे गए, एक जगह दरवाजे पे लिखा हुआ था सबर। ये दरवाजों के नाम थे, सबके ऊपर लिखा हुआ था अल्लाह अकबर कबीरा, ठीक है ना। तो इस तरह चलते चलते एक दरवाजे पे लिखा हुआ था हज। तो ये सब मामला लिखे हुए। उसने बोला कि यार ये तो दरवाजे के अंदर तो जा नहीं सक रहे, सब फंसे हुए, मैं कैसे जाऊंगा। तो बहुत बड़ा हवेली था, बोले मैं घूम के पीछे से आता हूँ, शायद कोई एक दरवाज़ा मिल जाए, शायद कोई एक दरवाज़ा मिल जाए जिसके अंदर से मैं अंदर चला जाऊँ, अल्लाह से ज़्यारत हो जाए अल्लाह की। तो घूम कर गए तो एक दरवाज़ा खाली था। क्या खाली था? हाँ, जाग रहे माशाल्लाह, जाग रहे, आवाज़ आ रही भाई, आ रही है ना। एक दरवाज़ा क्या था? हाँ, खाली था। तो उसने कहा इस दरवाजे से मैं इंटर हो जाता हूँ, अल्लाह से मुलाकात हो जाएगी। उस दरवाजे में कोई भी नहीं था। तो वो फौरन खुशी के मारे भागा, वो बुजुर्ग भागे खुशी के मारे कि मैं इसमें इंटर हो जाऊँ, अल्लाह से मुलाकात कर लूँ। तो जैसे जाने लगे, अंदर गए, जाने से पहले फिर बाहर आए, यार मैं दरवाजे को देखो तो सही, दरवाजे में क्या लिखा हुआ है। उस दरवाजे में लिखा हुआ था आजिजी। क्या लिखा हुआ था? आजिजी, यानी कि तकब्बुर करने वाला, बोलो ना, तकब्बुर करने वालों के लिए वो दरवाज़ा नहीं था। जो आजीज थे उस दरवाज़ा, वो दरवाज़ा उनके लिए था। बहरहाल वो बोला मैंने अल्लाह का, उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह से मुलाकात हो गई। फिर सुबह जब ख्वाब में देखा कि अल्लाह से मुलाकात हुई, बाहर बेदार हुए तो अल्लाह के वली थे, नेक थे। फिर उसकी ताबीर उन्होंने की, उन्होंने उसकी ताबीर की कि उन्होंने अपनी ताबीर की, मैं कुछ उलमाए कराम की तफसीर है, कुछ मैं अपनी तफसीर बताता हूँ। वो जो मामलात थे, वो दरवाज़े के अंदर जो जा नहीं सक रहे थे, और इससे ये मालूम होता है कि इबादत करने वाले बहुत हैं, नमाज़ पढ़ने वाले भी बहुत हैं, रोज़ा रखने वाले भी बहुत हैं, ज़कात देने वाले बहुत हैं, ठीक है, शुक्र अदा करने वाले भी बहुत हैं, ठीक है, खैरात करने वाले भी बहुत हैं, लेकिन अंदर नहीं जा सक रहे। क्यों? आजिज़ी नहीं थी, तकब्बुर की वजह से उन सब अमल खा गया। बात समझ में आ रही मेरी? वो सब अमल जो है ना, ज़ाया हो गया उस तकब्बुर की वजह से। तकब्बुर ने सब अमल को ज़ाया कर दिया। और उस दरवाजे पे कोई इसलिए नहीं था कि उन्होंने कहा कि आजिज़ी करने वाले बहुत कम है दुनिया में, इसका मतलब आजिज़ी करने वाले दुनिया में बहुत कम हैं। तो भाई आजिज़ी लेकर आओ अपने अंदर, अपने अंदर आजिज़ी लेकर आओ। गुरूर तकब्बुर हमारा काम नहीं है। जितने भी आमाल है सबको खा जाएगा। आपके 5 वक्त अगर इंसान नमाज पढ़ रहा है, अल्लाह की इबादत कर रहा है, उसने गुरूर किया, तकब्बुर किया, सामने वालों को छोटा समझा, अपने आप को बड़ा समझा, सब ज़ाया हो गया। बात समझ में आ रही है? जितने भी आप अमाल कर लो पहाड़ के बराबर, आपने तकब्बुर किया, किसी को हकीर समझा, सब जाया। एक बुज़ुर्ग लिखते हैं किताब में, मौला अशरफ अली थानी साहब की किताब, वो कहते हैं कि अकीमुल उम्मत जो है ना, कहते हैं कि मैं खाक हूँ, मुझे खाक में मिला दे, मेरे राख को हवा में उड़ा दे, मुझे निशा की ज़रूरत नहीं है, मैं तेरे राह में कुर्बान हुआ हूँ। तो इंसान खाक है और खाक में मिल जाएगा, तो इंसान अपने आप को हमेशा खाक समझे, हकीर समझे, सामने वाले से आप अपने आप को उसको बड़ा समझो, अपने आप को छोटा समझो। अगर आपने बोला कि नहीं भाई मैं क्या हूँ, मेरे सामने कुछ नहीं है, ये ज़िंदगी भर के सब मामला ज़ाया हो गए आपके। मैं अपने अंदर से मैं को निकालना पड़ेगा भाई। अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जो होना है और आखिरत चाहिए, अपने मामलात, अपने आमाल को बचाना है, तो मैं को जो है ना अंदर से निकालना पड़ेगा। मैं को अंदर से निकालना पड़ेगा।
تو میں کو بھائی اندر سے نکالو، ٹھیک ہے، عاجزی، اللہ کو عاجزی پسند ہے، ٹھیک ہے نا، میں کو دل سے دور، میں کو دل سے دور کرو، اور اپنے رنگ بو کو بھی دور کرو، ہو کو اپنے اندر کرو کہ پورے جسم میں اللہ کا ہو آپ کے دل میں بس جائے، ایسا کرنا ہے ہمیں۔ تو بھائی آج کے بعد انشاءاللہ سب نیت کریں، اب جس طرح ہو سکے اپنے دل کو صاف رکھنا ہے، ٹھیک ہے نا، اور جو ہے غرور سے بچنا ہے، تکبر سے بچنا ہے، سامنے والوں کو کبھی بھی جو ہے نا یہ نہیں کرنا ہے کہ کہتا نا بات بات میں کوئی کسی کو ایسی بھی بات کر دیتے ہیں کہ جو ناگوار گزرتی ہے، اگر کوئی اچھی بھی بات کریں، میں نے پہلے ہی بتایا آتا درون الغیبت، الغیبت و اشد من الزنا، اگر آپ کوئی غیبت زنا سے بھی سخت ہے، بدتر ہے، اگر آپ کوئی اچھی بات کر کے اسے دین کی بات کر رہے ہیں اور ایسی بات کر رہے ہیں اس کو درد پہنچ رہا ہے، تو بھائی وہ بھی غیبت ہے، وہ بھی گناہ میں آپ شامل ہو رہے ہیں، بجائے نیکی کے آپ کو گناہ ہی مل رہا ہے۔ تو سب حضرات کوشش کریں کہ اپنے دل سے اس مرض کو نکالیں، جس کے دل میں تکبر ہوگا حدیث شریف میں ہے کہ وہ جنت میں نہیں جا سکے گا، جیسے کہ آپ کو پتا ہے سب دروازے ہیں، یہ دروازے کے اندر انٹر نہیں ہو سک رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ اشارے دیتے ہیں بزرگوں کو، دروازے کے اندر انٹر نہیں ہو سک رہے ہیں، اندر جا نہیں سک رہے ہیں، کیوں؟ ان کے اعمال کو جو ہے غرور کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے وہ ضائع ہو گیا۔ ایک انسان پانچ وقت نماز پڑھتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے، نماز پڑھ کے مسجد سے نکلا، کسی کو بول دیا تم تو یار بیکار آدمی ہو، مسجد میں نہیں جاتے ہو، تم لوگ تو سیدھا جہنم میں جاؤ گے، تو اس کے نماز کا کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور سب سے خطرناک معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اگر انسان نیک اعمال کرے، نیک اعمال کے اندر غرور آ جائے، دین کے اندر جو ہے نا غرور آ جائے، پھر تو اسے پتہ بھی نہیں چلتا کہ بھائی میں کر کیا رہا ہوں یا ہو کیا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ اب جو ہے دل کو صاف رکھنا ہے، اور مسلمان بھائی کے لیے دل کو صاف رکھنا ہے، اور تکبر نہیں کرنا ہے، ایک دوسرے کے لیے جو ہے نا بغض کینا دور کرو، اور اپنے آپ کو چھوٹا سمجھنا ہے، جتنا انسان اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے گا اللہ اس کو اتنا بلند کرے گا، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جتنا انسان اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے گا اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی بلند کرے گا۔ کتنے بلند تھے صحابہ، کتنے اللہ نے جن کے اللہ نے بول دیا کہ جنت میں جائیں گے، ان کی عاجزی دیکھو، نعوذ باللہ من ذالک۔ ایک کافر آیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو شہید کرنے کے لیے، وہ آتے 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 کہ سب سے پوچھ رہا ہے کہ وقت کا خلیفہ، اس وقت بادشاہ تھے، خلیفہ تھے، بولا وقت کا خلیفہ جو ہے کہاں ہے، وقت کا خلیفہ کہاں ہے، وہ پوچھتے پوچھتے جا رہے تھے، بولا آگے ہے، آگے آگے آگے۔ ایک سب کو شخص کو پوچھا کہ یہ خلیفہ کہاں ہے، بادشاہ کہاں ہے، یہاں کے آدھو عمر کہاں ہے، بولا یہ سو رہے درخت کے نیچے، وقت کا بادشاہ درخت کے نیچے سو رہا ہے، یہ عالم تھا، پورا یقین تھا جنت میں جائیں گے، لیکن غرور تکبر کچھ بھی نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو آخری وقت تھا، تکلیف میں تھے، دنیا سے پردہ کرنا تھا، تو جو ہے انہوں نے کہا کہ حضرت پریشان تھے، دل میں بے چینی تھی کہ کیا کریں، پتہ نہیں کیا معاملہ بنے گا، کیا حال ہوگا میرا۔ تو ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ، نعوذ باللہ من ذالک، انہوں نے کہا حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے کہ آپ جنتی ہیں، بولا کہ تم کیسے کہہ سکتے ہو، وہ دوسرے صحابی نے گواہی دی، جی میں نے بھی سنا ہے، پھر بھی دل مطمئن نہیں ہوا، چار پائی سے اپنے کو گرا دیا اور سر کو زمین پہ رگڑا، تو عمر خاک ہے تو خاک میں جا رہا ہے، اتنی عاجزی۔ جتنا اللہ کا قریب ہوگا بندہ، اگر آپ کے اندر تکبر ہے، دوسرے کو حقیر سمجھ رہے ہیں، اور آپ پانچ وقت نماز پڑھ رہے ہیں، 200 حج کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں، تو سمجھے کہ اللہ کے آپ قریب نہیں ہیں۔ آپ بھلے پانچ وقت نماز پڑھ رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، لیکن آپ کے اندر تکبر ہے، وہ سب اعمال کو ضائع کر رہا ہے۔ جتنا انسان اللہ کے قریب ہوگا اتنے اسی کے اندر عاجزی آئے گی، اتنا ہی وہ اللہ کے قریب ہوگا اتنا ہی اس کے اندر عاجزی آئے گی، انکساری آئے گی، ٹھیک ہے نا۔ تو مقصد یہ ہے کہ بھائی دل کو صاف رکھو اور اپنے کو چھوٹا سمجھو، اور یہ ایسی بیماری ہے، بہت خراب بیماری ہے، بہت خراب بیماری ہے۔ اللہ کے نبی نے عاجزی اللہ سے مانگی ہے، اللہ کے نبی کی آپ پوری زندگی دیکھیں کس طرح گزری ہے،
پچھلے بھائی نے بتایا نا ایک کافر آ کے مدد مانگی اس کو، اس کی مدد کی جب مکہ فتح ہو گیا تو جو ہے کافروں نے کہا کہ اب ایک عورت تھی ہندہ، پر ہی سخت عورت تھی جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ چبایا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چچا کا کلیجہ، اتنی سخت، کیسی ہوگی وہ عورت ہندہ۔ جب مکہ فتح ہوا تو وہ بولی کہ آج تو مسلمان عیاشی کر رہے ہوں گے، کرتے ہیں نا مسلمان آج کل 14 اگست کے اندر کیا کرتے بھائی، آزادی کیا کر رہے ہیں، ملک اس لیے آزاد ہوا، راستے میں جا رہے ہیں پورا ٹریفک جام کر دیا، کوئی دل کا مریض ہے، کوئی بیمار ہے، ہسپتال تک نہیں جا سکتا، کوئی پریشان ہے، تکلیف میں، وہ بیچارہ پھنسا ہوا ہے، گانا بجانا، ٹھیک ہے نا، جس جھنڈے کو، جھنڈے کی عزت ہے اس زمین پہ پڑی رہتے بعد میں۔ ابھی میں نکلا تو میرے بھائی کا بیٹا تھا میرے ساتھ، وہ جھنڈیا اٹھا رہا ہے، میں نے بیٹا کیا کر رہے، بولے چاچو جھنڈیا پڑی، بولے کتنا اٹھاؤ گے، پورا دیکھو پورا گلی میں جھنڈیاں پڑی ہوئی ہیں، یہ عزت ہے ہماری، یہ آزادی ہے۔ آزادی فتح کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ ہم بس ہلوڑ بازی کریں، جتنا گناہ ہو سکتا گناہ کریں، ہر چیز کو توڑ دیں، روڈ جام کر دیں، لوگوں کو پریشان کر دیں۔ نوجوان تو بہت کچھ کرتے ہیں، سائلنسر نکال دیتے ہیں، پتہ نہیں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اللہ ہدایت آزادی کا یہ مقصد نہیں ہے۔ دیکھو ایک کافر تھی جس کے دل اتنا سخت، جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا کا کلیجہ چبایا، وہ کیسا اس کا دل ہوگا، نعوذ باللہ من ذالک، کیسا اس کا حال ہوگا۔ اب عاجزی اور اس کا اثر دیکھو، آپ عاجزی کا اثر دیکھو، اس کا اثر ایسی عورت پہ پڑا، اس کی زندگی بدل گئی۔ اس نے کہا کہ آج تو مکہ والے عیاشی کریں گے، جو ہے نا جشن منائیں گے، پتہ نہیں کیا کیا کریں گے۔ وہ چھپ کے دیکھنے لگے، وہ چھپ کے گئے کہ دیکھنے کے لیے کہ مسلمان کر کیا رہے ہیں، سیلیبریشن کیسے کر رہے ہیں، ہے نا، سیلیبریشن کی ویڈیوز آتی ہیں نا ہمارے، ایسے وہ کیا سیلیبریشن ہوا یار، لوگ ڈانس کر رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، قومی ترانہ چل رہا ہے، لوگ اس پہ ناچ رہے ہیں، قومی ترانے کا الگ الگ ٹون آ گیا بھائی آج کل، عجیب عجیب، اللہ معاف کرے۔ انگریز، ایک لڑکے نے مجھے ویڈیو بھیجا تھا، کیسا ہے وہ انگریز قومی ترانہ بجا رہا ہے، بھائی تم اس سے کیا فرق پڑتا ہے، جس سے تم آزادی تمہیں ملی اسی کی قومی ترانہ وہ بجا رہا ہے تو کون سی بڑی بات ہو گئی یار۔ اللہ ہمیں سمجھ دے، بس سمجھ نہیں ہمارے اندر کہ ملک کیوں آزاد ہوا، کتنی قربانیاں تھیں۔ ایک چھوٹا سا میں نے ویڈیو دیکھا، وہ بھی بتاؤں آپ کو، ایک لڑکے کا شادی ہوئی، کچھ چیزیں ایسے آ جاتی ہیں نا، بہت بہترین چیزیں آ جاتی ہیں جو انسان کو سمجھانے کے لیے۔ ایک لڑکی کی شادی ہوئی، قاضی صاحب نے پوچھا، میں ہندہ کا واقعہ بعد میں بتاؤں، ذرا یہ آپ کو سمجھاؤں، 14 اگست کے حوالے سے بتاؤں جو آزادی ہم کر رہے ہیں۔ تو ایک لڑکی کی شادی ہوئی، قاضی صاحب نے پوچھا تمہارا باپ کا نام کیا ہے، وہ پریشان ہو گیا، باپ کا نام اسے پتہ ہی نہیں، کبھی ماں نے بتایا نہیں باپ کا نام، پریشان حال، وہ اپنے گھر پہ گیا، اپنی ماں کو پوچھا کہ بھائی میرا باپ کا نام کیا ہے، ماں پریشان کیا بتائیں، جواب نہ دے۔ تو پھر پوچھا امی مجھے باپ کا نام بتاؤ، آپ کیوں نہیں بتا رہے ہو، تو بڑا شور شراب ہوا، بیٹا بولا میں جا رہا ہوں خودکشی کرنے کے لیے، پھر اس کی ماں نے اس کو روکا، بولے بیٹا بات مختصر میں آپ کو بتاؤں، بات یہ ہے کہ ہم لوگ نکلے تھے انڈیا سے اپنی جان بچانے کے لیے، اور سب میرے جو رشتے دار سب پکڑے گئے، بڑی مشکل سے میں نکل گئی، اور رات کو میں چلتی تھی، دن کو چھپ جاتی تھی، تو لاشوں کے بیچ میں سے ایک بچہ ملا، روتا ہوا بچہ مجھے ملا، میں اس کو پال کے میں نے بڑا کیا، وہ تو تھا۔ اتنی قربانیاں دی اس ملک بننے کے لیے، اس ملک کے لیے، اللہ کا شکر ادا کریں گے، اللہ نے ہمیں یہ ملک دیا، ہم گائیں ذبح کر سکتے ہیں، جانور ذبح کر سکتے ہیں، ہر چیز کر سکتے ہیں۔ ابھی کل ایک مجھے میسیج آیا، انڈیا سے مجھے کسی نے میسیج کیا، وہ بکرے بھائی، گائیں کی قربانی دو ان کے لیے حرام ہے نا، ہندو کے لیے، وہ ان کے مذہب میں غلط ہیں، بکرے کیا ہے، بکروں کو اٹھا کے لے کے جانے گھروں سے، تو اللہ کا شکر ہے، یہ آزادی کو شکر ادا کریں کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں، بلکہ یہ تھوڑی ہلر بازی کریں یار، اسلام کو اللہ نے کیا کہا، اللہ کے نبی نے کیا کیا ہے۔ اب دیکھیں صحابہ نے جب آزادی منائی اور ہم آزادی منا رہے، کتنا فرق ہے۔
تو ہندہ گئی, اس نے کہا کہ آج تو مسلمان بڑے عیاشی کر رہے ہوں گے, بڑے مزے منا رہے ہوں گے, کیا کرتے ہیں دیکھتے ہیں جا کے. وہ جا کے دیکھی چھپ کے, مکے کو پکڑ کے رو رہے تھے صحابہ, کوئی سجدہ کر رہا ہے, کوئی رو رہا ہے, کوئی ہنچکیاں بھر بھر کے اللہ سے معافی مانگ رہا ہے. فتح کے بعد معافی, کیا عاجزی تھی, کیا انکساری تھی. ملک فتح کرنے کے بعد خوشیاں کوئی کچھ بھی نہیں, رو رہے ہیں, اللہ سے معافیاں مانگ رہے ہیں اپنی غلطیوں کی, کھانے کا بھائی گلاف پکڑ کے رو رہے ہیں. وہ عورت جس نے حضرت حمزہ کا کلیجہ چبایا, یہ دیکھ کے, یہ عاجزی دیکھ کے اس کو ہدایت مل گئی. کیسی عورت ہوگی, لیڈر تھی ان کی کافروں کی, اس کو اللہ نے ہدایت دے دی, وہ معافی مانگ رہی ہے آ کے, بولے میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں. یہ عاجزی کا فائدہ ہے. اور اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شان کو دیکھیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو دیکھیں. ہمیں تو کوئی بھائی ایک تپر مار دے نا, اللہ نہ کرے, ٹھیک ہے نا, تو جو ہے پھر وہ ہمارا پاس آ کے گردن میں کاٹ دیں. بولے چل بھائی اپنا کام کر دے بس کچھ, اگر میرے جیسے میں نعوذ باللہ انسان ہوں, میں بولے بھائی کچھ کرتا نہیں, لیکن چلے جاؤ, شکل نہیں دیکھنا تمہارا, کوئی معافی وافی نہیں, جاؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا, اس عورت نے سینہ چیر کے کلیجہ چبایا, اللہ کے نبی نے اس کو پھر بھی کلمہ پڑھایا, اللہ کے نبی نے پھر بھی اس کو کلمہ پڑھایا, اور بولا کہ اس کے پاس بولو میرے سامنے نہیں ہے, اس کو دیکھتے ہم نے چچا یاد آ جاتا ہے. سبحان اللہ, کیسے ہمارے نبی تھے, کیا ان کی عاجزی تھی. جب ہی پوری دنیا میں دین پھیلا, مسلمان کی عزت جو ہے نا, مسلمانوں کی عزت بڑھی. میں پاکستان سے باہر تھا, میں کہیں گیا تو کہیں پہ نماز پڑھنے کے لیے ہم دو تین لوگ تھے کھڑے ہوئے, تو ایک ہم نے بولا ہمیں تھوڑا پانی چاہیے وضو کرنے کے لیے. ایک کافر ہے, بہت پرانی بات بتا رہا ہوں, ایک انگریز تھی, اس نے آ کے بولا آپ نماز پڑھو گے, پرے کرو گے. میں نے کہا وہ مسلح, چار مسلح لے کر آئی ہمارے لیے, یہ مسلمانوں کی عزت تھی. ہم حیران, یار ایک کرسچن کے گھر سے مسلح آ رہا ہے, اتنی مسلمانوں کی عزت تھی. آج ہمارے جتنے بھی حالات ہیں, ہم آج مسلمان جو ہر جگہ ذلیل ہو رہا ہے, ہمارے اپنے معاملات کی وجہ سے, ہمارے اپنے حالات کی وجہ سے. ہم اپنے بھائیوں کے دشمن ہیں, ایک پڑوسی کی ہم مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, ایک دوسرے کو حقارت کے, اگر کوئی غریب ہے وہ امیر ہے تو حقارت کی نظر سے دیکھ رہا ہے بھائی اس کو, ٹھیک ہے. اگر کوئی دیندار ہے وہ تھوڑا سا بے دین ہے, اسے بولا یار چھوڑو تو بیکار آدمی بے دین ہے, بھائی اس پہ محنت کرو نا, اللہ اس کو ہدایت دے دے, تم سے بھی آگے نکل سکتا ہے. کس کو اللہ ہدایت دے دے, اس کو حقارت سے دیکھتے ہیں, تو پھر بھائی ہمارا یہی حال ہوگا. اپنے دل کو صاف کرنا ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور جو ہے اسی کے لیے کوشش ہے, یہ محنت ہے, اور اپنے دل سے تکبر کو نکالنا ہے. بات سمجھ میں آ رہی بھائی, سب اپنے آپ کو چھوٹا سمجھیں گے, کسی کو حقارت سے دیکھیں گے, سامنے والے کو بڑا سمجھنا ہے, ٹھیک ہے, سامنے والے کو بڑا سمجھنا ہے, اس کی برائیوں کو نظر انداز کرنا ہے, اور اللہ سے دعا کرنا ہے. اگر کوئی کسی برائی میں بہت زیادہ بھسا ہوا ہے تو اللہ سے یہ دعا کرنا ہے, اللہ اس کو ہدایت دے دے, صحیح کر دے, میرا بھائی ہے, مسلمان بھائی ہے, بجائے اس کو طنز کریں یا اس کو ذلیل کریں. تو اسی کی کوشش ہے, انشاءاللہ اب ضرب کا عمل شروع ہوگا, تو سب حضرات سے درخواست ہے کہ ضرب ضرور لگائیں, ٹھیک ہے نا, آہستہ لگائیں, زور سے لگائیں, جیسے بھی لگائیں ضرب ضرور لگائیں, ٹھیک ہے. اور جو ہے دائیں کوئی بھی نہیں ہے, بائیں کوئی بھی نہیں, نہ آگے نہ کوئی پیچھے, اللہ کے ذات ہے اور وہ ہے اور کوئی بھی نہیں. یہ سوچتے ہو ضرب لگائیں, اللہ دیکھ رہا ہے, ٹھیک ہے.